السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله ہر طرح کی تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جس نے امت مسلمہ کو تمام امتوں میں سب سے بہتر بنایا، اس پر ایسی ایسی نعمتوں اور بخششوں کی نوازش فرمائی جنہیں گنا نہیں جا سکتا، ان میں ایسے ائمہ و نجوم بنائے، واقعات کی تاریکیوں اور پیچیدہ معاملات میں جن کی پیروی کی جاتی ہے، میں اس پاک ذات کی حمد بیان کرتا ہوں، اس کا شکر ادا کرتا ہوں، ہر طرح کے خیر پر اس کی ثنا بیان کرتا ہوں، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس نے فضائل و برکات اور بے پناہ خیر سے نوازا، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کے بندہ و رسول چنے ہوئے خلیل اور منتخب رسول ہیں، انہوں نے حق کو صدق کہا اور اسی کے ذریعے فیصلہ فرمایا، اللہ تعالیٰ کا درود و سلام نازل ہو ان پر، ان کی پاکیزہ و معزز آل و اولاد پر، ان کے ہدایت یافتہ ائمہ صحابہ کرام پر، قیامت کے دن تک ان کی پیروی کرنے والوں پر، اور ہمیشہ بہت زیادہ درود و سلام نازل ہو۔ اما بعد، اللہ کے بندو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اسی سے ڈرو، ہر وقت اور ہر گھڑی اس کی عظمت و جلال کو ذہن میں رکھو، وہ پاک ذات تم سے شہ رگ سے زیادہ قریب ہے، اللہ تعالیٰ کو کوئی عاجز نہیں کر سکتا اور نہ ہی کوئی بھاگ کر اسے تنگ کر سکتا ہے، جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے معاملے کو آسان کر دیتا ہے۔ مسلمانوں، صالح و مؤثر نمونوں کی اقتداء اور پیغام منہج اور تنفیذ میں ان سے رہنمائی حاصل کر کے عمدہ اخلاق اور اعلیٰ اقدار پر امت کی تربیت ان عظیم ترین عوامل و اساس میں سے ہے جو ایسی مسلمان شخصیت کی تعمیر میں گہرا رول ادا کرتے ہیں جو اپنے دین، عقائد، وابستگی اور تاریخ پر فخر کرتی ہے۔ آج کے اس زمانے میں جس کے ہم بہت زیادہ ضرورت مند ہیں،
نیک قدوہ و نمونہ کے رول اور تشکیل تربیت اور تعمیر میں اس کے سرگرم اثر کی اہمیت کے پیش نظر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو حکم دیا کہ وہ صبر کریں جیسا کہ اولو العزم رسولوں نے صبر کیا اور ان سے فرمایا سو آپ بھی انہی کے طریق پر چلیے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمارے لیے قدووں کے انوکھے نمونے بیان کیے ہیں جو زمانے کی پیشانی پر جھومر ہیں, جسے انبیاء علیہ السلام, آل فرعون کے مومن نیک حکیم بندہ لقمان, مریم بنت عمران اور فرعون کی بیوی اور ان کے علاوہ بہت زیادہ ہیں. تاہم جن قدووں اور نمونوں کی اللہ تعالیٰ نے تعریف کی ہے ان میں عظیم ترین نمونہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یقیناً تمہارے لیے رسول اللہ میں عمدہ نمونہ ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمان و مکان کی حد بندی کے بغیر اپنے ہر چھوٹے بڑے اقوال و افعال, اخلاق و سیرت اور تقریرات میں قدوہ مطلقہ ہیں. یہ نبوی قدوہ آپ کی اولاد اور بیویوں میں بھی سرایت ہو گیا. حدیث میں ثابت ہے کہ آپ پر اور آپ کی اولاد اور بیویوں پر درود بھیجنے کا حکم ہے. اسی طرح وہ سارے جہان کے لیے قدوہ ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے نبی کی بیویوں, تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو. نیز فرمایا اللہ تعالیٰ یہی چاہتا ہے کہ اپنے نبی کی گھر والیوں, تم سے وہ ہر قسم کی گندگی کو دور کر دے اور تمہیں خوب پاک کر دے. یہ اور اہل بیت کے نبوی قدووں میں سے سب سے عظیم ترین آپ کی بیٹی سیدہ شریفہ فاضلہ فاطمہ زہرا ہیں. اللہ تعالیٰ ان سے اور ان کی والدہ مبارکہ خدیجہ رضی اللہ عنہ سے راضی ہو جا اور ان کے والد پر درود و سلام نازل ہو. نبوی قدوہ و نمونہ فاطمہ کے بارے میں بات کرنا پھلوں سے لدی ہوئی اور عظیم الشان بات ہے. اس میں حلاوت و خوبصورتی, تازگی و نمو اور رونق و حسن ہے. یہ گفتگو سرنگ کے پیچھے موجود غافلوں, حیران زدوں اور پریشان حالوں کو متنبہ کر رہی ہے کہ آؤ دیکھو یہاں جلال و کمال اور پاکی و صفائی ہے. یہاں وہ نبوی نمونہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اپنے علم کی بنیاد پر اختیار فرمایا تاکہ وہ اخلاق, اقدار اور حیا کی خشک سالی کے زمانے میں لوگوں کے لیے بارش ہو. خواہشات, شبہات, نفوس کے فقر اور ان کے گھٹیا پن اور بھیڑ لگانے کے زمانے میں امت کے لیے مالداری کا میدان ہو. اللہ تعالیٰ نے اس مبارک سیدہ کو اپنے علم کی بنیاد پر چنا. اس کی شخصیت میں ایسے فضائل و کمالات رکھے جن سے اللہ نے اسے جلا بخشی اور عزت و شرافت کے مرتبے پر پہنچایا. آپ رضی اللہ عنہ نے نبوی گھرانے میں تربیت پائی اور اپنے باپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے میں تعلیم حاصل کی, رسالت کے چراغدان, اور اپنے شوہر حضرت علی کے علم و فقہ سے سیرابی حاصل کی. چنانچہ انہوں نے بلند ترین مقام حاصل کیا اور عظیم ترین تعریف سے شرف یاب ہوئی. تاریخ نے انہیں اپنے رب, والدین, شوہر اور سماج سے تعامل کرنے کے سلسلے میں عمدہ ترین کرداروں اور عظیم ترین واقعات کو قلم بند کیا ہے. تو کون ان کے شان و مرتبہ کو پائے گا؟ دنیا کی خواتین میں سے کون ان کا مقابلہ کرے گی؟ آپ کی ولادت بعثت نبوی سے 5 سال قبل مکہ میں ہوئی, جبکہ قریش کعبہ بنا رہے تھے. آپ کی والدہ خدیجہ بنت خویلد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں محبوب ترین بیویوں میں سے تھیں اور قابل قدر رول انجام دینے والی تھیں. فاطمہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی بیٹی تھیں اور ان کے دل میں سب سے چہیتی تھیں, اس لیے کہ وہ بچپن سے ان کے ساتھ رہیں اور ان سے جدا نہیں ہوئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو بڑے حادثات رونما ہوئے انہیں مشاہدہ کیا. انہوں نے اپنے والد کے حالات
اور ان کے تعجب خیز واقعات دیکھے، وہ ان کے مصائب و عالم اور دعوتی حزن و غم میں ان کے ساتھ شریک ہوئیں۔ مشرکوں نے اونٹوں کی آنتیں وغیرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر پھینکی جبکہ آپ کعبہ کی نزدیک سجدہ کر رہے تھے، تو جلدی سے فاطمہ آئیں اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے گندگی کو زائل کیا۔ غزوہ احد میں جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دونوں گالوں میں زخم لگا اور خون تیزی سے بہہ رہا تھا، تو فاطمہ آئیں اور انہوں نے ان سے خون کو دھویا یہاں تک کہ وہ رک گیا۔ دوسری مرتبہ مشرکوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر مٹی پھینکی، اس وقت فاطمہ موجود تھیں۔ انہوں نے ان کے سر کو صاف کیا اور وہ رو رہی تھیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں تسلی دے رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے، اے بیٹی نہ رو، یقیناً اللہ تیرے باپ کی مدد کرنے والا ہے۔ انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے علم حاصل کیا، یہاں تک کہ حدیث کی روایت کرنے والی ہو گئی۔ ان کی حدیثیں سنت کی کتابوں میں موجود ہیں۔ انہوں نے خود کو نبوی اخلاق سے آراستہ کیا اور اپنے والد کے ادب سے آراستہ ہوئی۔ لوگ جب انہیں دیکھتے تو وہ نبی کو یاد کرتے تھے، یہاں تک کہ ان کے چلنے میں بھی جب وہ چلتی تو اپنے والد کی طرح چلتی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ عائشہ کہتی ہیں، میں نے کسی کو نہیں دیکھا کہ وہ اللہ کے رسول کے حیات و وقار اور طریقے میں قیام و قعود کی حالت میں فاطمہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ ہوں۔ آپ اپنے والد کے نزدیک نہایت معزز تھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی انہیں اپنی طرف آتے ہوئے نہیں دیکھا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے کھڑے ہو گئے، اس کا استقبال کیا، اسے اپنے پہلو میں بیٹھایا اور کہا، خوش آمدید اے بیٹی۔ جب آپ سفر سے آتے تو مسجد سے شروعات کرتے اور اس میں نماز پڑھتے، پھر اپنی بیٹی کے پاس آتے، اسے سلام کرتے، اسے دعائیں دیتے، پھر وہ اپنی بیویوں کے پاس جاتے۔ ان کی عظمت میں سے یہ ہے کہ آپ نے انہیں اور علی اور حسن اور حسین کو ملایا اور ان پر ایک چادر رکھی، اور چادر رکھنے کے بعد کہا، اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، ان سے گندگی کو دور کر دے اور انہیں مکمل طور پر پاک فرما دے۔ اسے ترمذی نے صحیح سند سے روایت کیا ہے۔ حضرت فاطمہ اس مقام و مرتبہ تک پہنچ گئیں کہ ان کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فاطمہ میرا ایک ٹکڑا ہے، جو چیز انہیں بے چین کرتی ہے وہ مجھے بھی بے چین کرتی ہے، اور جو چیز انہیں تکلیف پہنچاتی ہے وہ مجھے بھی تکلیف پہنچاتی ہے، اور ایک روایت میں ہے، جو چیز اسے کشادگی عطا کرتی ہے وہ مجھے بھی، اور جو چیز اسے تنگی میں ڈالتی ہے وہ مجھے بھی۔ اسے احمد اور بخاری نے روایت کیا۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب و رشتے کو آپ رضی اللہ عنہ اور آپ کے دونوں بیٹے حسن اور حسین رضی اللہ عنہما میں باقی رکھا۔ حاکم و بحقی کے ہاں ثابت ہے، ہر رشتہ اور نسب قیامت کے دن ختم ہو جائے گا سوائے میرے رشتے اور نسب کے۔ آپ کی عظمت و مرتبہ میں سے یہ ہے کہ آسمان سے وہ فرشتہ نازل ہوا جو کبھی نازل نہیں ہوا تھا، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ خوشخبری سنائیں کہ فاطمہ جنت کے خواتین کی سردار ہیں اور حسن اور حسین جنت کے شباب کے سردار ہیں۔ اسی لیے ان کے والد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت دی کہ وہ سب سے بہتر عورتوں میں سے ہے، جیسا کہ مسند احمد میں ہے، سارے جہاں کی سب سے بہتر عورتوں میں مریم بنت عمران، خدیجہ بنت خویلد اور فاطمہ بنت محمد اور فرعون کی بیوی آسیہ ہیں۔ مسلمانوں، اللہ تعالی نے فاطمہ رضی اللہ عنہ کی شخصیت میں ایسے اسباب و عوامل رکھے جنہوں نے انہیں ساری جہان کی عورتوں سے اوپر پہنچایا اور انہیں ہر زمان و مکان میں عورتوں کے لیے عظیم قدوہ و نمونہ بنایا۔ ان کی عظمت کے جن پہلوؤں کا ذکر ہوا، ان کے ساتھ ساتھ آپ عبادت گزار، اللہ کی فرما بردار، بہت زیادہ روزہ رکھنے والی، بہت زیادہ قیام کرنے والی، تھوڑے پر قناعت کرنے والی، اپنی زندگی اور اس کی تنگی اور شدت پر صبر کرنے والی تھیں۔
اپنے باپ کی اطاعت اور ان کی سنت کی اتباع کی بہت زیادہ حریص تھیں، اپنے شوہر کا حق ادا کرنے والی اور ان کی اطاعت کرنے والی تھی، ان کے شوہر نے ان پر کسی لغزش یا غلطی کو نوٹ نہیں کیا، بہت زیادہ خوف کھانے والی اور اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والی تھیں، حیا، عفت اور پاک دامنی کا لباس زیب تن کرنے والی تھیں، ان سے باتوں میں جھوٹ بولنا اور وعدہ خلافی کرنا یا گھناؤنا تصرف منقول نہیں ہے۔ عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں، میں نے کسی کو فاطمہ سے زیادہ لہجہ میں سچا نہیں دیکھا سوائے اس کے والد محترم کے۔ آپ رضی اللہ عنہ رہن سہن میں پاکیزہ، شریف الاصل، سبھوں کے نزدیک محبوب اور سبھوں کے ساتھ اچھے رشتے رکھنے والی تھیں، یہاں تک کہ اپنے باپ کی بیویوں کے ساتھ بھی۔ چنانچہ نبی کی بیویاں کبھی آپ کو آپ کے والد کے پاس بھیجتی تھیں تاکہ بعض امور میں وہ ان کے نزدیک ان کے لیے سفارش کریں۔ اللہ کے بندوں، اور ان کی عظمت کے پہلوؤں میں سے وہ ہے جسے تاریخ نے علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ ان کی شادی کے قصے میں رقم کیا ہے۔ تو کیا آپ نے ان کی شادی کا واقعہ سنا ہے؟ وہ کیسے انجام پائی؟ ان کا مہر کیا تھا؟ ان کے گھر کا ساز و سامان کیا تھا؟ یہ ایسا واقعہ ہے تاریخ میں جس کے مثل کوئی واقعہ پیش نہیں آیا۔ وہ سید الانبیاء کی بیٹی اور جنت کی خواتین کی سردار کی شادی تھی۔ ان کے شوہر علی رضی اللہ عنہ ہیں جو خلفاء راشدین میں چوتھے اور مایا ناز کے بارے صحابہ کرام میں سے تھے۔ اتنی ساری عظمتوں کے باوجود آپ کی شادی سہل و آسان اور متواضع تھی۔ علی رضی اللہ عنہ نے ان سے غزوہ بدر کے بعد شادی کی، ان کے پاس مہر کے لیے کچھ نہیں تھا، تو انہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا کہ وہ اپنی حتیمہ، تلواروں کو توڑنے والی مضبوط زرہ جو بدر میں انہیں غنیمت میں ملی تھی، انہیں بطور مہر دے۔ اس کی قیمت تقریباً 480 درہم تھی۔ پھر انہوں نے ایک بکری ذبح کر کے مبارک ولیمہ کیا۔ جہاں تک ان کے گھر کے ساز و سامان کی بات ہے تو اسماء بنت عمیس بیان کرتی ہیں، جنہوں نے علی کے پاس بھیجنے کے لیے فاطمہ کو تیار کیا، ان کے بستر اور تکیے پتے اور چھال سے بھرے گئے تھے۔ علی نے فاطمہ سے شادی پر ولیمہ کیا تو اس زمانے میں کوئی ولیمہ ان کے ولیمے سے افضل نہیں تھا۔ جعفر بن محمد کہتے ہیں کہ ہم علی کے گھر میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ چبوترے پر میڈھے کا چمڑا ہے، تکیہ ہے جس میں چھال و پتے بھرے ہیں، مشکیزہ، چکی، تولیہ اور پیالہ ہے۔ یہ ہے فاطمہ کی شادی، یہ ہے ان کا گھر، یہ مخلوق کے سردار کی بیٹی ہے۔ شادی کے بعد آپ خوش، قناعت پسند اور شوہر سے پیار کرنے والی بیوی کی حیثیت سے مثال تھیں۔ کبھی کبھی ان دونوں میں وہ ہو جاتا جو شوہر و بیوی میں اختلاف و انبن ہوتا ہے، لیکن وہ شوہر کے ساتھ ادب کے دائرے کو نہیں پھلانگتی تھیں، نہ ہی علی رضی اللہ عنہ ان پر ظلم کرتے تھے، بلکہ جلد ہی دونوں ایک دوسرے سے راضی ہو جاتے تھے۔ فاطمہ رضی اللہ عنہ کا جو احترام ان کے دل میں تھا اس کی وجہ سے، اور اس لیے کہ ان دونوں کے مابین ایسی محبت تھی جس کی وجہ سے تمام اختلافات پگھل جاتے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں علی کے ذریعے حسن، حسین، محسن، ام کلثوم اور زینب سے نوازا۔ ام کلثوم سے عمر بن الخطاب نے بعد میں شادی کی، کیونکہ ان کے دل میں یہ خواہش تھی کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے رشتے میں جڑ جائیں۔ فاطمہ اپنے بچوں اور شوہر کے امور کا خود خیال رکھتی تھیں، اپنے گھر کے کام کاج خود کرتی تھیں، یہاں تک کہ گھر کے کام کاج کا اثر ان کے ہاتھ میں ظاہر ہو گیا، اس سے وہ کمزور ہو گئیں،
انہیں مشکلات پیش آنے لگیں، چنانچہ وہ اپنے والد کے پاس گئیں، ان سے سبھی خاندان کی خادمہ طلب کیا جو گھر کے کام کاج میں ان کی مدد کرے، تو نبی کریم نے منع کر دیا اور کہا، اللہ کی قسم میں تمہیں نہیں دوں گا، میں اہل صفہ کو نہیں چھوڑوں گا جو فقرا ہیں، جن کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ تو وہ اپنے گھر لوٹ گئیں، دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں علی کے ساتھ پایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کو رہنمائی کی کہ تسبیح پکارا کریں، سبحان اللہ اور الحمدللہ 33 مرتبہ اور اللہ اکبر 34 مرتبہ، کیونکہ یہ ان دونوں کے لیے خادم سے بہتر ہے۔ چنانچہ فاطمہ راضی ہو گئیں اور اللہ کے خاطر مان گئیں، اس ذکر عظیم پر پابندی برتنے لگیں۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں اس کے بعد قوت و نشاط اور تحمل و صبر سے نوازا، علی نے بھی یہ ذکر کبھی نہیں چھوڑا، یہاں تک کہ صفین کی رات میں بھی نہیں، اسی لیے وہ مردوں میں قوی ترین تھے رضی اللہ عنہ۔ یہ سب اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی برکت سے اور اللہ تعالیٰ کے ذکر کی برکت سے تھا۔ شاعر کہتا ہے، عظمت تین مطلعوں سے فاطمہ کی گود میں طلوع ہوتی ہے، تو پھر کون سی چیز اس سے زیادہ بلند ہو سکتی ہے؟ یہ بیٹی کس کی ہے، یہ بیوی کس کی ہے، یہ ماں کس کی ہے؟ کون عزت نفس میں اس کے والد کے قریب پہنچ سکے گا؟ یہ ماؤں کے لیے اسوہ ہے، یہ اور ایسا قدوہ ہے کہ روشن چاند بھی جس کے قدموں کی نقل کرتا ہے۔ اللہ تعالی ہمارے اور آپ کے لیے قرآن عجیب مجید میں برکت عطا فرمائے۔ میں اللہ رب العالمین سے اپنے لیے اور آپ سب کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے مغفرت طلب کرتا ہوں، اسی سے مغفرت طلب کرو، وہ بہت زیادہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا۔ہر طرح کی تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو ہر زمانے میں اہل علم و فضل اور بہترین نمونوں میں سے ایسے لوگوں کو باقی رکھتا ہے جو اپنی صفات و خصائل سے دلوں کو زندہ کرتے ہیں اور اپنے علم سے دین کے جو امور مٹ گئے ہیں ان کی تجدید کرتے ہیں۔ درود و سلام نازل ہو خوشخبری دینے والے ہادی اور روشن چراغ پر اور ان کی آل و اولاد اور صحابہ کرام اور تابعین پر۔ یقیناً سیدہ جلیلہ فاطمہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں عظمت و نمونے کے اتنے پہلو ہیں جن سے نہ ہی تعجب ختم ہوگا اور نہ ہی خواہش و تمنا پوری ہوگی، لیکن یہاں ہم اس بات کی طرف اشارہ کریں گے کہ آپ کے والد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے واقعے کا آپ کے قلب و روح پر عظیم ترین اثر تھا۔ ان کی وفات کی وجہ سے آپ کا وجود شدید طور پر ہل کر رہ گیا، اس وقت بھی آپ صبر کر رہی تھیں اور ثواب کی امید کیے ہوئی تھیں، لیکن ان کے لیے بلکہ تمام مسلمانوں کے لیے معاملہ نہایت سخت تھا، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات عظیم ترین مصیبتوں میں سے تھی۔ یہ تکلیف دہ واقعہ اس وقت شروع ہوا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس آخری مرض کی شروعات ہوئی جس میں نبی اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، تو پوری کائنات نے اس ہدایت یافتہ رحمت کو کھو دیا، آسمان کی خبر اور اللہ کی وحی کا سلسلہ ختم ہو گیا۔ سن 11 ہجری میں ربیع الاول کے شروع میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض کا سلسلہ شروع ہوا، آپ پر بخار اور درد سر کی شدت ہوئی۔ آپ کو یہ تکلیف اس کھانے کی وجہ سے ہوئی تھی جو آپ نے خیبر میں زہر آلود بکرا کھایا تھا، جس کے گوشت میں ایک یہودی عورت نے زہر ڈال دیا تھا۔ اس وقت آپ نے کہا تھا، اب تک میں اس کھانے کی تکلیف محسوس کر رہا ہوں جو میں نے خیبر میں کھایا تھا، یہ وہی وقت تھا جب میں نے پایا کہ اس زہر کی وجہ سے میرے دل کی رگ کٹ گئی۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ آپ کے مرض کی مدت تقریباً 10 دن یا کچھ زیادہ تھی۔
آپ کی یہ تکلیف بہت زیادہ شدید ہو گئی، آپ پر بے ہوشی آ جایا کرتی، آپ کی بیٹی فاطمہ آپ کے پاس آتی جبکہ آپ اس سخت تکلیف میں ہوتے اور کہتی اس حال میں کہ غم ان کے دل کو چور کیے ہوتا، تکلیف ہے کیا ابو جان؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بے ہوشی سے نکلنے کے بعد کہتے، آج کے بعد تیرے باپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلایا اور آہستہ سے بتایا کہ وہ اس مرض میں انتقال کر جائیں گے، تو فاطمہ رضی اللہ عنہا آپ کی جدائی کے غم میں رونے لگیں۔ پھر آپ نے انہیں آہستہ سے دوسرا راز بتایا کہ وہ ان کے اہل میں سب سے پہلے ان سے ملیں گی، تو فاطمہ خوشی کے مارے ہنسنے لگی۔ جب رسول اللہ کی وفات ہو گئی اور صحابہ کرام نے انہیں دفن کر دیا تو فاطمہ نے انس بن مالک سے پوچھا کہ کیسے تمہارے نفس کو اچھا لگا کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مٹی ڈالو؟ فاطمہ رضی اللہ عنہا اپنے والد کی وفات کے بعد 6 مہینے تک زندہ رہیں۔ وہ اس دردناک حادثے کے خوف سے غم زدہ اور صدمے میں تھیں۔ اور پگھل رہی تھی جس طرح نمک پانی میں پگھلتا ہے۔ ان کی زندگی کی کلی مرجھا گئی تھی، ان کی فرحت و خوشی کی شمع بجھ گئی تھی، ان کا نرم دل پھٹ چکا تھا، ان کا زخمی دل اپنے باپ کی جدائی کو برداشت نہ کر سکا۔ چنانچہ جس سال ان کے والد کی وفات ہوئی تھی اسی سال 3 رمضان کو منگل کی رات آپ کی روح پرواز کر گئی۔ وفات کے وقت آپ کی عمر تقریباً صرف 29 سال تھی۔ آپ کے شوہر علی اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیوی عصمہ بنت عمیس رضی اللہ عنہ نے غسل دیا اور تجہیز و تکفین کی۔ انہیں علی رضی اللہ عنہ نے رات میں ہی بقیع میں دفن کیا۔ مسلمانوں، فاطمہ رضی اللہ عنہ اپنی زندگی میں بلکہ اپنی وفات کے وقت تک حیا و پردہ اور عفت کی علامت تھیں۔ ان کے عہد میں عورتوں کا جنازہ اس طرح رکھا جاتا کہ ایک خاتون کے جنازے پر ایک کپڑا رکھا جاتا، پھر اس پر نماز جنازہ پڑھایا جاتا اور قبرستان لے جایا جاتا۔ بسا اوقات کپڑے سے جسم کے اعضاء کے نشیب و فراز کا پتہ چل جاتا، بسا اوقات جسم کا کچھ حصہ کھل بھی جاتا۔ فاطمہ اپنی زندگی میں اس چیز سے نفرت کرتی تھیں، انہیں یہ پسند نہیں تھا۔ وہ ایسی چیز کی تمنا کرتی تھیں جو جنازے میں عورت کے لیے مکمل ساتھی ہو۔ آپ رضی اللہ عنہ نے وفات سے قبل یہ چیز اپنے آس پاس کی عورتوں سے بھی بیان کیا تو عصمہ بنت عمیس سے ان کے سامنے ایک ایسی تجویز رکھی جسے انہوں نے حبشہ میں دیکھا تھا۔ وہ یہ تھی کہ ناش پر کھجور کے تنے کی کمان کی شکل کی کوئی چیز رکھی جائے، اس کے اوپر کپڑا رکھا جائے، عورت کو اس کے نیچے رکھا جائے تاکہ عورت کے اعضاء کے نشیب و فراز کا پتہ نہ چل سکے۔ فاطمہ اس تجویز سے بہت خوش ہوئیں۔ انہوں نے کہا کہ تو نے مجھے ستر دیا، اللہ بھی تجھے ستر عطا فرمائے۔ فاطمہ رضی اللہ عنہا وہ پہلی خاتون تھیں جن کے ناش کو اس طرح کفن دیا گیا جس طریقے کا آج بھی ہم عورتوں کے ناش میں مشاہدہ کرتے ہیں۔ تو یہ سیدہ جلیلہ اس امت پر اپنی زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی کس قدر بابرکت تھیں، ان کا خیر کتنا عظیم۔ مسلمانوں، یہ عظیم الشان سیدہ اس بات کی حقدار ہیں کہ وہ امت کی عورتوں کے لیے عظیم ترین نمونہ بنیں۔ وہ ایسی شمع ہوں جو راستے کو روشن کرے، ایسی انوکھی عظیم مثال ہوں جس کی پیروی کی جائے۔ کتنا بہتر ہوگا کہ ان کی سیرت و خصائل قصہ گوئی کی محفلوں، تعلیمی فورموں اور تربیتی اور رسوا بنانے والے مناہج میں شامل ہوں۔ ہمارے اوپر واجب ہے کہ ہم اس سیدہ مبارکہ کے حق کو سمجھیں، ان کی تعظیم کریں، انہیں نمونہ بنائیں۔ ہمارے لیے کبھی یہ جائز نہیں ہے کہ ہم ان میں غلو کریں یا انہیں ان کے مقام سے اوپر اٹھائیں یا ان کے لیے ایسے فضائل گڑھیں جو ان کے سلسلے میں درست نہیں ہیں۔ کتنے جھوٹ بولنے والے ہیں جنہوں نے ان کے سلسلے میں جھوٹ بولا، کتنے لوگوں نے ان کے شوہر اور ان کے بیٹوں کے سلسلے میں ایسی جھوٹی باتیں گڑھیں اور افترا پردازیاں کیں جن سے وہ بری ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو، ان کی والدہ مبارکہ خدیجہ سے راضی ہو۔
اللہ تعالیٰ کا درود و سلام ہو ان کے والد نبی اعظم سید ولد آدم پر اور بہت زیادہ سلامتی ہو۔ اللہ کے بندو، درود و سلام بھیجو اللہ کے رسول پر، یقیناً اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس کا حکم دیا۔